अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर हम आपके साथ हैं चंद वीडियोज़ के साथ और अपने कुछ आम पाकिस्तानी लोगों के साथ जो उन वीडियोज़ को देख के अपना रिएक्शन बताएँगे। आइए स्टूडियो पहला वीडियो देखते हैं। अताउल्ला तारर अबे एफआईआर नहीं हुआ हुआ, क्वेटा में वारदात हो रही है। कहते हैं जी ये तो इमरान खान ने कराया है, इमरान खान ने मोटिव सी और ये उन्हें कराया है और कल पेशी लगी सी उस पेशी इसने वो ही गोज इनटू द मीडिया। मुझे एंकर उसने मुझे कहीं फोन कर लिया, मैंने कहा ये मैंने भी सुना है आप ही के प्रोग्राम में, ये पहले वो कह रहा है फिर आपने मुझे फोन कर दिया। ये इंतहाई बेहुदा तरीका है। और आम कत्ल हो ना, कोई ऐसा कत्ल हो जिसका मिल ना रहा हो सुराग। एक तो ना सामने मारा 10 आदमियों के सामने, बाजार में मारा, घर में मारा तो 2 सर्वाइविंग पीडब्ल्यू रह गए। एक होता है उसका कोई नामजद नहीं होता। अब उसमें जब तफ्तीश वाला देख रहा होता है वो देखता है शोर कौन ज्यादा बजा, वावेला कौन ज्यादा कर, रोना पुटना किने पाया, स्यापा किने पाया। वो उसकी तरफ अगाथा क्रिस्टी के नावल पढ़ ले, मैकबेथ शेक्सपियर का पढ़ ले, वो लेडी मैकबेथ मार के बादशाह को खुद और सबसे ज्यादा शोर डाल, वो बाकी सारे कहते हैं इस बुढ़ी ने कीता। तो वो ये जो अताउल्ला तारर है, इसको क्या खबर थी कि ये कत्ल होना है और कत्ल का पर्चा इमरान खान पे और इमरान खान पे करा दिया पर्चा। मैं कोई तरफदार इमरान खान का तरफदार होकर बात नहीं कर रहा हूं। ये तो एक ये इसी तरह का ये हमारे घरों पे उन्होंने बनाया है कि हमें जरा रंजिश हो जाए इमरान खान से। अब जो इसमें मैं समझता हूं इस केस में ये आईजी ये डीआईजी मेरे ये तफ्तीश में शामिल होने इनकी जरूरत है। फिर मुझे या खोसे को या दोनों को इनको जिरा करने की, इनसे सवाल पूछने का मौका दे, जो इनकी जो तफ्तीशी का काम है। हम लोग कुछ नहीं मांगते, इनसे सवाल करने का। 9 मई के भी आपको वारदात के पीछे सही बंदे जो है निकाल। आपने देखा वीडियो था, इसमें एतसाज हसन साहब थे, खोसा साहब थे, सरदार खोसा। तो हम आपका रिएक्शन लेते हैं। हम पहले चलते हैं उज़मा आपकी तरफ। जैसे कि आजकल पता है आपको ये जो बारिशें हो रही हैं ना पाकिस्तान में ज़्यादा, तो उसका भी कह रहे हैं कि ये उसका भी केस खान साहब के ऊपर करवा सकते हैं, क्योंकि वो अपनी पार्टी का वो सुनामी का करते थे ना, तो ये भी केस उन पे बनता है। हालात तो इस तरह के हैं ना आजकल, कुछ भी पाकिस्तान में कुछ भी होता है, कहीं भी होता है, तो वो फ़ौरन से पेशतर, मतलब खान की जान के ऊपर इन्होंने हमला किया, इन्होंने गोलियाँ मारी, तो हम लोग जो हैं वो एफआईआर नहीं कटवा सके। नाम जिन लोगों का जिन्होंने किया ये, उनका नाम नहीं ले सकते हम लोग। और इधर कोयटा में कुछ होता है, पेशावर में कुछ होता है, कराची में कुछ होता है, कहीं भी होता है, फ़ौरन से जाके तो मतलब मज़ाक बना के रख दिया है ना इन्होंने, हमारे मुल्क का और हमारे मुल्क के कानून का। उसके अलावा क्या है? ये मज़ाक के अलावा क्या है? ना कोई उसकी खुद जो वकील जिसको इन्होंने मारा है, उसकी खुद की बीवी ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसने बताया कि कौन असली कातिल है, लेकिन फिर भी डटे हुए हैं अपनी बात पे। इन्होंने बस यही करना है। देखते हैं अब क्या होता है। बिल्कुल, जी बिल्कुल। डॉक्टर टी आपकी तरफ चलते हैं हम। जी मैं जब देखें 2 बातें इसमें। पहले तो ये कि ये वो मुल्क है जिसमें आज तक 1947 से अब तक जितने भी कुछ मतलब स्पेशली सियासी किस्म के जो कत्ल हुए ना, तो किसी के आज तक पता नहीं चला, किसी की इन्वेस्टिगेशन से आज तक पता नहीं चला कि मुजरिम कौन था। इवन मतलब अगर हम रीसेंट तरीन जो एग्जाम्पल है वो देखें तो बेनज़ीर भुट्टो जो थी, उनकी जब वफ़ात हुई तो आज तक कत्ल हुआ उनका तो पता नहीं चला। आपको शायद किसी ने वो वीडियो देखी हो कि यूरोपियन यूनियन से एक टीम बुलाई गई थी कि वो आए इन्वेस्टिगेशन करें, और उसके जो एक रिप्रेजेंटेटिव था उसने बताया था कि कैसे जब वो आया था तो उसको एक फाइल पकड़ा दी गई थी। रहमान मलिक साहब जो थे उन्होंने कहा था कि ये हमने ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन करी है, तो आपका काम आसान है, आप बस 1 हफ्ता यहाँ पे एंजॉय करें। तो एक
ایک طرف تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج تک پتہ نہیں چلا کہ ان کے مجرم کون تھے اور کہاں تھے. یہاں ایک طرف یہ حال ہے کہ ود ان آور آپ کوئی مطلب کوئی رول، کوئی قانون، کوئی ایف آئی آر کچھ وہ نہیں ہے فالو. بس کچھ بھی ہو جائے، نام کون؟ عمران خان. کچھ بھی ہو جائے عمران خان. وہ جیسے ابھی عظما بھی کہہ رہی تھی، ایگزیکٹلی وہی بات ہے کہ اگر ہوا بھی تیز چل جائے تو وہ بھی عمران خان کے قصور ہے، اگر دھول اڑ جائے تو وہ بھی عمران خان کا قصور ہے. ایک طرف تو یہ بات. دوسری طرف یہ بات ہے کہ یہ جس دن یہ ہوا تھا نا، اور جب یہ عطا طارق صاحب نے آ کے کہا تھا، اس دن مجھے ایک کال آئی، اور ایک بالکل ٹوٹلی جو ہے نا گھریلو خاتون، انہوں نے مجھے کہا کہ تمہیں پتہ ہے آج کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا کیا ہوا؟ انہوں نے مجھے بتایا کہ ایسے ہوا ہے، ایسے ہوا ہے، اور عطا طارق نے آ کے کہہ دیا کہ یہ جو ہے اس نے کیا ہے، عمران خان نے کیا ہے. اور مجھے آگے سے کہتی ہیں تم ابھی دیکھنا تھوڑی دیر میں جو ہے وہ جو یہ ہیں دونوں اعتزاز احسن صاحب اور یہ جو ہیں یہ کریں گے، پریس کانفرنس کریں گے اور یہ بتائیں گے. وہ کہنے لگی میں گھریلو خاتون ہوں، مجھے پتا چل رہا ہے تو بچے کو پتا چل رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. تو میں نے یہ بتایا واقعہ اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ اگر سمجھتے ہیں اس وقت میں جو حکومت میں بیٹھے گھس بیٹھیے، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ عوام بے وقوف ہیں اور یہ کوئی بھی کیس کرتے جائیں گے 200 سے اوپر جا کے سینچری بنا دیں گے تو لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا، تو یہ ان کی ظاہر ہے کہ خام خیالی ہے بلکہ بے وقوفی ہے. کیونکہ انفارچونیٹلی ابھی تک وہ 80s کی سیاست میں اور 90s کی سیاست میں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ملک اور دنیا آگے بڑھ گئی ہے، عوام آگے بڑھ گئی ہے، لوگوں کے شعور آگے بڑھ چکے ہیں کہ وہیں کھڑے ہوئے ہیں. بالکل جی، بالکل آپ نے یہ کہا کہ اور یہی عوام کو بھیڑ بکری سمجھنا، عوام کو بالکل نہ بے وقوف سمجھنا، یہی ان لوگوں کی سیاست پچھلے کئی دہائیوں سے رہی ہے. جی ماوش، آپ کا کیا؟ بڑی اچھی باتیں کی عظما نے بھی اور ڈاکٹر تسلیم نے بھی، لیکن میں ایک بڑا جب میں یہ دیکھ رہی تھی نا ویڈیو کلپ، تو ایک زمانے میں ان مائی ٹین ایج مجھے نا بڑا شوق ہو گیا تھا پرانی بالی ووڈ موویز دیکھنے کا نا، وہ جس میں رفیع اور کشور کے گانے وانے ہوتے تھے، تو اس میں نا بڑے فنی سین ہوتے تھے. قاتل آتا تھا، چھک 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 چھری ماری، اپنے اوپر لگی ہوئی خون قمیض بدلی، اپنی خون والی چھری دوسرے کو پکڑائی، اور پولیس کو سب سے زیادہ سیاپے ڈال کے شور مچا کے پولیس کو بلا رہی، اور پولیس آ کے کہتی تھی جس کے اوپر اس نے اوپر سے کیچپ چھٹک کے خون لگایا ہوتا تھا نا. ہم اس زمانے میں نا وہ موویز دیکھ دیکھ کے ہنسا کرتے تھے کہ یار یہ دیکھو ذرا یہ کیا موویز بناتے تھے، کیا لوگ یہ مانتے ہوں گے؟ مجھے لگتا ہے کہ ان کے ہاتھ جو پی ڈی ایم کے ہاتھ جو اسکرپٹ رائٹر لگا ہے نا، وہ اسی زمانے کا کوئی وہ اسکرپٹ رائٹر ہے، کیونکہ وہ سستے میں مل گیا ہوگا. وہی والی بالی ووڈ کے پرانے جو فلکس ہوتے ہیں نا، وہ آپ کو آسانی سے آج کل خبرنامے میں دیکھنے میں مل جاتے ہیں کہ، اور یہ سمجھتے ہیں کہ عوام ابھی بھی اس دور میں جی رہی ہے، جسٹ بیکاز ان کا رائٹر اس دور کا ہے. ان کو یہ لگتا ہے کہ آج کل کے ڈیجیٹل دور میں جہاں پہ فورنسک کی اتنی ایڈوانسمنٹس ہیں، یہ والی باتیں عوام مان لے گی. یعنی اگر آپ کسی بہت سے ریموٹ سے دیہات میں بھی جائیں نا، اور اس کے بعد آپ جا کے ان کو یہ کہانی بتائیں، تو وہ یہ کہیں گے نہیں یہ اسٹوری نا آرٹیکولیٹڈ نہیں لگ رہی. مجھے شرم آتی ہے، افسوس ہوتا ہے صرف ان کی عقل پہ نہیں، کیونکہ ان کے پاس تو تھی نہیں. افسوس اس بات پہ ہوتا ہے کہ یہ ہمیں اتنا بے وقوف سمجھتے ہیں، یہ تو توہین ہے ہماری ذہانت کی. وہی پاکستان جو ہے نا، وہ ایک نیوکلیئر پاور ہے، اتنا پوٹینشیل ہے اس کے نوجوان کے اور اس کے لوگوں کے ذہن و دماغ میں. لیکن یہ سمجھتے ہیں کہ 60s کا بالی ووڈ فلک کو اگر یہ گھما پھرا کے اور وہ میک اپ شیک اپ کر کے لوگوں کے سامنے رکھ دیں گے تو ہم وہ مان لیں گے. کیا بننا ان لوگوں کو، بس اللہ ہدایت ہی دے ان کو. بہت شکریہ آپ تینوں کی بہت تھاٹ پرووکنگ اور بہت اچھی باتیں، کیونکہ واقعی یہ جو ہے یہ پاکستانیوں کو کچھ نہیں سمجھتے، بے وقوف سمجھتے ہیں، دنیا کو سمجھتے ہیں. یہ آج تک یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ وہ 70s اور 80s کا زمانہ ہے جس میں یہ پی ٹی وی کو اگر بند کر دیں گے، پی ٹی وی کو اپنی نیریٹو دے دیں گے، کیونکہ وہ گورنمنٹ کا چینل ہے تو کوئی سچ تک پہنچ ہی نہیں سکتا. بالکل سیدھی سی بات ہے. وہ انگریزی میں ایک کیونکہ اب شیکسپیئر کی ہی بات کر رہے تھے ڈاکٹر اعتزاز احسن لیڈی مکبیتھ کی، تو وہ کہتے ہیں نا می تھنکس دا لیڈی ڈوتھ پروٹیسٹ ٹو مچ. تو میرے خیال میں کہ وہ یہی والی بات ہے کہ جب کوئی ہے جو بہت ہی زیادہ نہیں جی میں تو کچھ کیا ہی نہیں کر رہا ہوں، تو پہلا شک تو وہیں جاتا ہے. وہ بس تھوڑی سی 2 پیسے کی عقل والی بات ہوتی ہے. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. ہم دوسرے بلاگ کی طرف چلتے ہیں، ویڈیو کی طرف. نظام بنایا ہوا تھا انہوں نے، لارڈ میکالے کی سٹیٹمنٹ پڑھ لیں، مشن جب انہوں نے انگلش میڈیم اسکول بنائے تھے، کیوں بنائے تھے؟
लॉर्ड मैकॉले ने बनाए इसलिए नहीं थे कि वो कोई एक नेशन बिल्ड करना चाहता था, वो गुलाम बनाना चाहता था। इमरान खान तो इंग्लिश मीडियम स्कूल से निकला है, नेशन बिल्ड करने चल पड़ा है, क्या और हो गया इसलिए आपको? इमरान आप क्या टाट स्कूल से पढ़े और हैं? इसलिए इमरान खान समझता है कि सिस्टम गलत है। ये नाइंसाफी के ऊपर है, एक गरीब के लिए एक अमीर के लिए बिल्कुल गलत है। जब तक एक मुल्क के अंदर नेशनल सिस्टम करिकुलम नहीं आएगा, हम एक नेशन नहीं बन सकते। ये मेरा 25 साल से ये मेरी विजन थी कि एक दिन पाकिस्तान में हमारा जो कोर्स सिलेबस होगा वो एक ही होगा सारे मुल्क के लिए, कि वो जो लॉर्ड मैकॉले ने आज से 150 साल पहले उन्होंने ये जो इंग्लिश मीडियम एजुकेशन लेके आए थे, इसका एक मकसद था, और वो मकसद ये था कि वो अंग्रेज ये चाहते थे, इतना बड़ा हिंदुस्तान था, उसमें हुकूमत करने के लिए वो लोग चाहते थे जो उनकी मदद करें इतने बड़े हिंदुस्तान के ऊपर हुकूमत करने की, और उनको उन्होंने ये क्लास बना दिया इंग्लिश मीडियम की। और उसका बड़ा क्लियर था कि ये होंगे हिंदुस्तानी, लेकिन हमारी तरह सोचेंगे, हमारी तरह बोलेंगे, हमारा कल्चर होगा उनका। तो पहली चीज़ तो मैं शफकत आपको ये कहूँ कि ये वाकई एक पहला कदम है। ये अपने जहन में डाल लें कि इसमें बड़ी मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ेगा। आपको, आपकी टीम को आज खैराज तहसीन भी पेश करता हूँ, और मुझे आज बड़ी खुशी का दिन है कि ये जो 25 साल से सोच रहा था, और मुझे पता था बड़ा मुश्किल है, और मुझे पता है कि आपने बड़ी मुश्किलों से कंसेंसस डेवलप किया है, मैं आपको आज खास मुबारक देता हूँ। 25 साल, एक ही थॉट, एक ही फिलॉसफी, बदली नहीं। जब वो सियासत में पहली दफा आए थे तब भी उन्होंने ब्राउन साहिब्स का जिक्र किया था, और आज भी वही हैं। क्या ख्याल है आपका डॉक्टर टी? आपकी तरफ चलते हैं पहले। देखिए जब मैं ये वीडियो सुन रही थी ना, ये क्लिप सुन रही थी, तो मेरे जहन में सबसे पहली जो बात आई ना, वही आई थी कि बाकी सियासतदानों और इमरान खान में एक जो बहुत वाज़ेह फ़र्क है ना, वो है कॉल और फ़ेल का एक जैसा होना। और यही जो फ़र्क है ना, क्योंकि वो इतना मतलब यानी रेयर, ये एक कहें कि क्वालिटी है, एक रेयर कैरेक्टरिस्टिक है इमरान खान की, जो वो कहते हैं उस पे यकीन करते हैं, या यूं कहें कि जिस पे वो यकीन करते हैं वही वो कहते हैं और उसी पे अमल करते हैं। और चूंकि ये सियासतदानों की क्वालिटी होती नहीं, मैं इमरान खान को सियासतदान उस तरह समझती भी नहीं, तो इसलिए उनको निकालने वालों को बहुत आसान लगा था, और उनको मतलब जो उनके साथ काम कर रहे थे उनको भी ये लगा था कि ये भी उन्हीं की तरह का सियासतदान है, इसको निकाल देंगे तो अवाम चुप। इमरान खान जो सोचता है ना वही कहता है, और फिर वो करके भी दिखाता है। और आपने हमेशा उनकी मतलब जो भी उन्होंने ठानी वो उसको उन्होंने करके दिखा। और एग्जैक्टली देखें, उन्होंने 2012 की हमने क्लिप देखी पहले, तो वो ये कह रहे थे। और देखें एक और बात कि वो जब उनको मालिक साहब ने कहा कि आप तो खुद ही उसी इंग्लिश मीडियम के निकले हुए हैं, तो उन्होंने क्या कहा, यानी इमरान खान वो बंदा था जो प्रिविलेज था, वो बंदा था जिसको ये मतलब यानी वो प्रिविलेज क्लास से था, उसको सारी फैसिलिटीज, सारी बेहतरीन एजुकेशन, आगे मतलब बाहर पढ़ना, सब कुछ उनको मिला था, वो उस प्रिविलेज तबके से थे। लेकिन उनमें मोहब्बत किसकी है? पसमानदा तबके की। तो ये जो एक कंट्रास्ट है, और एक जो उनका वो है कमिटेड जो है, वो अपनी कॉज के साथ जो उनका कमिट होना है, ये वो चीजें हैं जो पाकिस्तान में रेयर हैं। इसीलिए लोगों को लगता है, अगर आप स्पीचेस सुने तो नवाज शरीफ भी कहेगा, अभी वो कह रहा है कि मैं चौथी दफा जब वजीर आजम बनूंगा तो फिर मुल्क की तरक्की जो है ना वो करूंगा। तो अल्फाज तो ये लोग भी बोलते हैं, लेकिन वो इसीलिए समझते हैं कि सारे सियासतदान एक जैसे हैं। लेकिन जो डिफरेंस है वो इमरान खान में यही है कि वो जो कहता है वो उसको करके भी दिखाता है, और उन्होंने कहा, और उन्होंने वो जो है यूनिफॉर्म जो करिकुलम था उस पर काम किया, और वो स्टार्ट भी किया। अनफॉर्चुनेटली वो लॉन्ग इनफ नहीं था, मुझे नहीं पता कि अब वो चल रहा है कि नहीं, लेकिन उन्होंने अपना जो कहा वो करके दिखाया। बेशक, एंड बिल्कुल सही बात है कि दैट इज व्हाट सेट्स हिम अपार्ट फ्रॉम द अदर्स। इसी तरह से वो दूसरों से मुख्तलिफ हैं, और इसीलिए उन्होंने एक कलेक्टिव इमेजिनेशन पाकिस्तानियों की ग्रास्प की है। माविश, आपकी तरफ चलते हैं। मैं इमोशनल हो गई थी ये क्लिप देख के, क्योंकि जब खान साहब बोल रहे होते हैं ना, तो उनके लहजे का, जैसे अभी डॉक्टर तस्लीम कह रही थी कि बोलता तो नवाज शरीफ भी है,
لیکن جب خان صاحب بولتے ہیں نا تو وہ آواز دل کو لگتی ہے, وہ دل کو محسوس ہوتی ہے, یہ لگتا ہے کہ یہ وہ آواز ہے جس کا واقعی میں, جس کو حقیقی معنی میں ہمارا درد ہے. خان صاحب کی ہر بات, ہر پروجیکٹ, ہر پلان جو ہے وہ وہی ہے. ایسا یہ جو دوسرے جو بیچارے کم ڈبل ڈیجٹ آئی کیو جو کہہ لیں اور جو لو آئی کیو لوگ ہیں, وہ اس کو یہ کہیں گے کہ ہی از ریڈنڈنٹ آن ون تھنگ, لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ ریپیٹیشن ہی وہ چیز ہوتی ہے جس سے ایک بات اپنے آپ کے اسٹوڈنٹ کے اندر سرایت کر جاتی ہے. تو انہوں نے تعلیم کی امپورٹنس اور وہ ایک نصاب جو تھا اس کا کانسیپٹ پہلے عوام کے اندر ڈالا, اس کے بینیفٹس ڈالے, اور ان کے ہر سٹیپ میں نا ایک اسلامی ایلیمنٹ بھی دکھتا ہے. تو ہی وانٹس مساوات, برابری, سب کے لیے ایک جیسا کریکولم, تاکہ سب ایک ہی لیول کا پریولیج ہو. اور جیسے وہ ہوتا ہے نا کہ ہم جو اوورسیز رہتے ہیں ان کو یہ والی بات پتا ہے کہ اگر ان کا بچہ اگر پبلک اسکول بھی جا رہا ہے تو جس کے اس کو پیسے ویسے بھی نہیں دینے پڑتے, ماں باپ پہ کم برڈن پڑتا ہے, لیکن جب وہ اپنی اسکولنگ ختم کرتا ہے تو وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے قابل ہو جاتا ہے. اینڈ دس از ایگزیکٹلی واٹ خان صاحب وانٹ, کہ ہر بندہ ایک لیول پہ, میرے ملک کا جو آگے جو نسلیں آ رہی ہیں نا وہ ایک لیول پہ برابر ہو کے ایک دوسرے کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے چلے, کندھے سے کندھا ملا کے چلے, بجائے اس کے سر نیچے کر کے صرف وہ روٹی کپڑا اور مکان کی دوڑ میں لگے رہے. تو اللہ تعالیٰ بس خان صاحب کو کامیاب کریں, ان کے ہر مقصد, ان کی ہر خواہش میں. آمین آمین آمین. بہت بہترین باتیں آپ نے بھی کی. عظمیٰ آپ کا. میں بات آگے بڑھاؤں گی مہوش اور ڈاکٹر تسلیم کی, کہ جیسے انہوں نے کہا کہ میں بھی واقعی ایموشنل ہو گئی تھی کہ ان لوگوں نے ہم سے کیا چھین لیا. کوئی بات نہیں, واپس لے کے آئیں گے انشاءاللہ خان کو. تو جیسے ان کا جو ویژن تھا ایجوکیشن کے بارے میں, وہ پہلے نمل میں انہوں نے کر کے دکھایا, جس طرح وہاں پہ اسٹوڈنٹس کو اپرچونیٹیز ملتی ہیں. تو اس وقت ان کی ظاہر ہے وہ کیپیسٹی تھی, اپنی پرسنل کیپیسٹی میں جو وہ کر سکتے تھے. لیکن جب وزیر اعظم بنے تو کتنا مشکل تھا کہ 2018 سے لے کے 2021 تک اتنا ٹائم لگا ان کو اس چیز کے اوپر امپلیمنٹ کرنے میں. اتنا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کتنی شدید قسم کی مخالفت بھی تھی, کیونکہ لوگوں کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, وہ نہیں چاہتے کہ ایکول اپرچونیٹیز ملے ہمارے بچوں کو, اور ان کو بھی ترقی کرنے کے اس طرح کے موقع ملیں جیسے کہ ایلیٹ کو ملتے ہیں. تو اور دوسری یہ جو بات ہے کہ خان واقعی obviously he was privileged, لیکن انہوں نے چوز کیا کہ وہ چاہتے تھے کہ جو لوور کلاس ہے ساری, ان کو بھی اپرچونیٹیز ملے. ان کو کیا, وہ جب خود کہتے ہیں کہ مجھے کیا ضرورت تھی, میں تو زندگی میں سب کچھ دیکھ چکا تھا. تو ان کا یہ جو ویژن تھا اور ہے, جس کے اوپر عمل اسی وقت ہو سکتا ہے جب وہ ظاہر ہے آپ کنٹری کو لیڈ کرتے ہیں. تو ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گی کہ میری نا خود کی ایک کزن ہے جو نا ایک اسکول چلاتی ہے, تو اس نے میرے ساتھ شیئر کیا کہ جب یہ سنگل کریکولم انٹروڈیوس ہوا تو اس نے میرے ساتھ شیئر کیا کہ کتنے پازیٹیو چینجز آئے ہیں اسکولنگ میں نا. تو میں حیران رہ گئی اس کی باتیں سن کے کہ ظاہر ہے ایک چیز کو دیکھنا یہ سوشل میڈیا پہ یا اس طرح اس کا کنٹینٹ دیکھنا, اور ایکچولی آن گراؤنڈ کوئی بندہ آپ کے ساتھ شیئر کرے جو ایکچوئل فیلڈ میں کام کر رہا ہو. تو حیران رہ گئی میں اس کی باتیں سن کے کہ وہ جیسے وہ مجھے بتا رہی تھی کہ یہ چیز جو ہے یہ کیسے ہمارے جو غریبوں کے بچے ہیں ان کو کیسے یہ پرووائڈ کرے گی سملر کائنڈ آف اپرچونیٹیز جیسے باقی سب کو ہے. تو بس یہی دعا ہے کہ اللہ خان کو جلدی واپس لے کے آئے, تاکہ جو ہمارے قسم کے ادھورے خواب رہ گئے وہ پورے ہوں اور ہمارا ملک بہتری کی طرف جائے انشاءاللہ. انشاءاللہ آمین. بالکل جی, میں صرف اس میں یہی آپ لوگوں کی سب باتوں سے متفق ہوں, اور صرف اتنا ایڈ کروں گی کہ سندھ میں 1970 سے لے کے آج تک ایک خاندان کی حکومت ہے. وہاں پہ تعلیم کا معیار, یا بلکہ تعلیم ہی نہیں ہونا, اور پھر آپ تھوڑے سے اس میں چلے جائیں, ایلیٹ پارٹس میں آ جائیں, کراچی میں آ جائیں, بڑے شہروں میں چلے جائیں, تو جی وہاں پہ میں او لیولس کر رہا ہوں, لیکن پھر میں وہ گرامر اسکول سے پڑھا ہوا ہوں, یا میں محلے کے اسکول سے پڑھا ہوا ہوں. پرائیویٹ اسکولز ہونا, گورنمنٹ اسکولس کا نہ ہونا, لوگوں کے پاس تعلیم کے لیے ایکسیس نہیں ہونا. لیکن جس بات پہ سب سے زیادہ میں کہتی ہوں نا کہ پیپلز پارٹی اپنے آپ کو لیفٹ ونگ کہتی ہے, اور جب وہ لیفٹ ونگ کہتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ
सोशलिस्ट आइडियोलॉजी की तरफ पे बिलीव करती है, विच मीन्स इक्वालिटी ऑफ ऑल। और यहीं पे कॉल और फेल का तजाद दिख जाता है आपको कि जब खान साहब कहते हैं कि मुझे एक रियासत मदीना बनानी है, विच इज अ वेलफेयर स्टेट जिसके अंदर इक्वल अपॉर्चुनिटीज फॉर ऑल हों, अगर वही रियासत मदीना ना कहें लेकिन वही सोशलिस्ट वेलफेयर एक स्टेट की बात करी जाए, तो वही तो खान साहब चाहते हैं। तो इज दैट नॉट, क्या यही वो चीज नहीं है जो पीपल्स पार्टी जिसका नारा लगाती रही है? समन, इस पे सिर्फ एक बात मैं ऐड करूंगी। आप एक फैमिली का बजट सोचें और उसमें सोचें जिसमें बच्चे हैं, कि अगर उनको अपने बच्चों की तालीम पे खर्च ना करना पड़े और उनको हेल्थ के लिए हेल्थ कार्ड अवेलेबल और हेल्थ की फिक्र ना हो, तो आप सोचें कि उस घर का बजट कितना डिफरेंट हो जाएगा जब उनको यानी इस चीज की फिक्र नहीं होगी। तो यही तो गवर्नमेंट का रोल होता है जो इमरान खान साहब चाहते थे। बिल्कुल, मतलब कोई भी एक इवन वेस्टर्न सोसाइटीज में इस तरह की वेलफेयर आजकल नहीं मिल रही है कि एजुकेशन फॉर ऑल, हेल्थ फॉर ऑल, फूड फॉर ऑल, शेल्टर फॉर ऑल। तो अगर यही कोई एक इंसान है जो अपने मुल्क के लिए चाह रहा है तो उसमें गलत क्या है? और 25 साल से वो तो उसी के लिए लड़ रहा है जी। और इसी के साथ स्टूडियो आज का आखिरी वीडियो देखते हैं। पीटीआई इमरान खान जिंदाबाद। सारे लोग पीटीआई चोर, बाकी सारे चोर है, छोड़ने देना जी, छोड़ते हैं तो छोड़ने देना। इमरान खान जी सब तो जा रहे हैं, कह रहे जाने देना जी, यही लोग वापस आएंगे। वोट इमरान का। एक हॉनेस्ट बंदा जो है ना इस पाकिस्तान में और पाकिस्तानी कौम का हमदर्द, इमरान खान। वोट सिर्फ इमरान का जी। ठीक है जी, हाँ जी। मेरा ये वतन शांति का, उन्नति का, प्यार का चमन। लाला जी अभी भी इमरान खान साहब आपके फेवरेट हैं? दिल उसको दिया है तो वही इसमें रहेगा। हम लोग अमानत में खयानत नहीं करते। बेहतरीन बेहतरीन। अब के ऐसा करते हैं कि इससे मेरे ख्याल में हम सब की शक्लों से इस वीडियो के बारे में मेरे ख्याल में रिएक्शन तो मिल गया, लेकिन अब इस दफा मैं चलूंगी सबसे पहले मावेश की तरफ। जी मावेश। व्हाट अ ब्यूटीफुल क्लिप। मतलब ये मेरे ख्याल में ये रियल इमोशंस हैं हर पाकिस्तानी के। मेरी जब मैं ये देख रही थी ना, मुझे अपनी मेरी अम्मी एक बात कहा करती थी कि बच्चे जो होते हैं ना वो प्यार को पहचानते हैं। जब आपसे कोई प्यार, उनसे कोई असली प्यार कर रहा होगा ना, एक तो वो फेक कर रहे होते हैं, वो भी पहचानते हैं, और एक जेन्युइन प्यार होता है वो उसको भी पहचानते हैं, और जो उनको प्यार कर रहा होता है ना वो उसके साथ ना चिपक जाते हैं बिल्कुल। तो मुझे ना कभी कभी यही महसूस होता है, वही वाला प्योर इमोशंस वाला बच्चा कि जो अपने लिए हकीकी मोहब्बत कहीं से महसूस करता है और उसके बाद ना वो बस कहता है नहीं ये मेरा इमरान खान है, मैंने इसको जाने नहीं देना, तुमने इसके साथ बुरा किया क्यों। जैसे अगर आपकी माँ के साथ घर में कोई ऊंची आवाज में बात कर देना तो कैसा दिल दुखता। आप छोटे से भी हो ना, आपका दिल दुखेगा, आपको तकलीफ होगी, आपका बस नहीं चलेगा, आप कुछ कर भी नहीं पाओगे, लेकिन आपका दिल चाहेगा कि पता नहीं बस सामने जाके पाँव पटक के हूं करके आ जाओ, लेकिन कोई रिएक्शन दो कि हाँ ये मुझे तुम्हारी बात पसंद नहीं आई है। यही पाकिस्तान कर रहा है, यही पाकिस्तान का बच्चा बूढ़ा और जवान कर रहा है। हमने वो मोहब्बत जो उन्होंने दी, हमने वो महसूस की, और अब उसके बाद ना हम कहते हैं नहीं ये मेरा खान है, ये मेरा इमरान खान है, मैंने इसको जाने नहीं देना। बस यही मुझे बेशक, बिल्कुल जी बिल्कुल। उस्मा आपकी तरफ से। इससे एक तो इनकी ये जो कहते हैं ना कि सारे यूथ को खान ने गुमराह किया है, इस वीडियो में आपने नोटिस किया है कि जो बुजुर्ग हैं उन तक भी कैसे ये मैसेज पहुंच गया खान का। बुजुर्गों ने भी वैसे ही ओनरशिप ले ली हुई है खान के नजरिए की, जिस तरह के जो यंगस्टर्स हैं उन्होंने ली हुई है। तो एक और ये जो जज्बात लोग बयान कर रहे हैं ना, ये हकीकत है
یہ حقیقت ہے. ایسے فیل ہوتا تھا جیسے جب خان ہمارا پرائم منسٹر تھا تو ایسے لگتا تھا کہ جیسے ملک جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں. ہمیں ایسے لگتا تھا کہ ہمارے ملک کی کوئی ویلیو ہے, ہماری کوئی انسان ہونے کے ناطے کوئی ویلیو ہے, ہمارے ملک کی کوئی عزت ہے. اب تو ایسے لاوارث سا فیل ہوتے, ہم بھی لاوارث فیل کرتے ہیں, اور ہمارا ملک بھی ہمیں ایسے لگتا ہے جیسے لاوارث ہو گیا. عجیب سا ان کے آنے سے نا, جس طرح سے انہوں نے اتارا ہے, عجیب سی ایک نحوست سی چھائی ہوئی ہے. انشاءاللہ لوگ جو تیار بیٹھے ہیں. میں نے تو اپنے ابھی کچھ عرصہ پہلے, ابھی 3-4 ویک ہوئے پاکستان سے ہو کے آئی ہوں, تو میں نے گراؤنڈ پہ دیکھا ہے ہر ایک گلی میں, ہر ایک محلے میں, مطلب پورا ہمارے گاؤں میں نا تقریباً 400-500 گھر ہیں, اور ان میں سے 2 گھر جو ہیں وہ نون لیگ کے ساتھ ہیں, باقی سارے پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. تو آپ سے اس سے اندازہ لگائیں کہ کس حد تک خان کا میسج جو سرایت کر گیا ہوا ہے ہر ایک پاکستانی کے دل کے اندر. اور جبھی تو الیکشن نہیں کرا رہا. جی ڈاکٹر جی, آپ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ نہیں, صحیح بات ہے, آج نہیں تو کل کرنا تو پڑے گا. وہ پھر اپنی وہی کوشش کریں گے. خیر وہ ایک الگ ٹاپک, ان الگ لوگوں کے بینک اکاؤنٹ چیک کرائیں, اس میں کوئی ہو سکتا ہے مقصود چپڑاسی نکل آئے. بالکل جی. جی ڈاکٹر جی, آپ بتائیے. اچھا دیکھیں, جب میں نے یہ ویڈیو دیکھی پہلے تو لٹرلی میرے گوز بمس تھے. آنیسٹلی میں پوری جو ہے نا وہ اندر سے کانپ رہی تھی, اور میں سوچ رہی تھی کہ ظالموں کیا چھین لیا, کیوں چھین لیا اور کیا چھین لیا. جب لاسٹ ایئر یہ اپریل میں ہوا تھا نا, تو میں اس وقت پاکستان میں تھی. تو جو میری امی کی ہاؤس ہیلپ ہے نا, وہ میرے ساتھ آ کے بیٹھ گئی, اور وہ مجھے کہتی ہے, وہ نا شاید آپ لوگ کو معلوم ہو کہ وہ تھا نا کہ وداؤٹ جو انٹرسٹ قرضے دینے تھے لوگوں کو, تو وہ لوگ وہ اس نے اپلائی کیا ہوا تھا قرضے کے لیے, جو قرضے ہنسنا جس کو بولتے ہیں, اور اس نے اپنا گھر بنانا تھا اس کے لیے نا. تو وہ لٹرلی میرے ساتھ آ کے بیٹھ کے مجھے کہتی ہے, باجی عمران خان آ تو جائے گا نا. مطلب وہ مجھے سرائکی میں کہتی, باجی عمران خان آ ویسی نا, باجی عمران خان آ ویسی نا. پتہ ہے کیا ہے, آپ یقین کریں کہ ہم نے اپنی لائف میں ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس طرح جو پاکستانی ہے نا, وہ اپنی گورنمنٹ کے ساتھ اس طرح سے جڑا ہوا ہو, یعنی فیل کرتا ہو کہ یہ اونرشپ ہے, کہ یہ میری گورنمنٹ ہے. جیسے ابھی عثمان نے بھی کہا تھا کہ لگتا تھا کہ یہ ہمارا کوئی سرپرست ہے. میں نے یہ لوگوں کے اندر دیکھا, ان کو فیل ہوا کہ یہ جو ہے نا کوئی ہے جو ہماری کیئر کر رہا ہے, اور وہ لٹرلی مجھ سے یہ بات پوچھ رہی تھی. تو جب میں یہ ویڈیو دیکھ رہی تھی تو میں یہی سوچ رہی تھی کہ کیسے, کیوں چھین لیا. مطلب پاکستانیوں سے وہ جو کنیکشن ان کو پہلی دفعہ لگ رہا تھا کہ یہ جو گورنمنٹ ہے اس نے کیسے ہمارے, چاہے وہ کووڈ کے دوران میں تھا. اگر میں آپ کو مطلب, ظاہر ہے کہ ہم پیچھے نہیں جا سکتے, اور میں کوئی اینٹیسپیشن نہیں مطلب وہ نہیں کر سکتی کہ پیشین گوئی تو نہیں کر سکتی, لیکن میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ کووڈ میں یہ لوگ ہوتے تو جو ہمارا ملک تھا نا, پتہ نہیں کتنی اموات ہوتی. کتنی خوبصورتی سے انہوں نے ایج وائز انہوں نے دی, جو وہ تھی ویکسین تھی. یہ نہیں سوچا یہ امیر ہے یا غریب ہے, کسی کو کوئی سفارش نہیں, کوئی کسی کو کسی کے پیسے نہیں, رشوت نہیں, کچھ نہیں. ایج وائز آپ گئے, آپ نے اپنی ویکسین لگائی, پورے ملک کو آپ نے محفوظ کر دیا. کانٹیکٹ ٹریسنگ کی آپ نے, پھر آپ نے صحت کارڈ دیا, پھر آپ نے یہ جو 12,000 دیا جو اس وقت جو تھا, پھر 16,000 کر دیا احساس کفالت کا جو تھا. پھر مطلب میں نے احساس پہ آپ کو پتا ہے کہ تھوڑا سا کام کیا ہوا ہے. جو پروگرام ابھی لانچ ہونا تھا اور وہ تھوڑا سا آگے چلنا تھا, دیٹ واز امیزنگ. اور وہ پھر وہی بات کہ جو وہ تھی سبسڈی, وہ ٹارگیٹڈ لوگوں کو. تو اس سے ہوتا کیا ہے, یہ سارا کچھ جو ہے نا یہ لوگوں کو جوڑتا ہے. یہ جو بچے ہیں, کیا عمران خان نے ان کو کچھ دیا ہے؟ ان کے اکاؤنٹوں میں کچھ پیسے ڈالے, ان کے والدین کو کچھ دیا, کیا دیا؟ کچھ بھی نہیں. صرف اونرشپ, اپنا ہونے کا احساس. پہلی دفعہ لوگوں کو لگا کہ یہ حکومت ہماری ہے, ہم سے کنیکٹڈ ہے, ہم سے جڑی ہوئی ہے. تو وہ جب وہ مطلب اب میں وہ دیکھ رہی تھی, اور وہ بہت دنوں بعد یہ جو ہم نے مطلب دیکھی, یہ جو فلیگ کی جو مہم تھی بہت خوبصورت تھی, اور لوگوں نے پھر سے اپنی محبت کا اظہار کیا. وہ ایک طرف خوبصورت بھی ہے, لیکن آنیسٹلی بہت دل کو تکلیف دیتا ہے کہ ظالموں کیوں چھین لیا ہمارا وزیر اعظم, کیوں چھین لیا ہم سے. سوری میں لمبا ہو گئی, لیکن میں واقعی جذباتی ہو گئی. نہیں, میرا خیال میں یہی وہ جذبات ہیں جو اس آخری والے ویڈیو نے, ویسے تو سارے ہی ویڈیوز کے ساتھ ریاکشن تھا, لیکن اس آخری ویڈیو کے ساتھ میں نے صرف یہ کہنا ہے
کہ اٹ از ہائی ٹائم کہ جو پاورز بھی ہیں جو ہمارے اوپر لوگ فیصلے کر رہے ہیں بند کمروں میں، چاہے وہ دبئی میں بیٹھ کے کر رہے ہیں یا جہاں بھی، اب سب کو، اب دنیا کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ اب یہ وہ وقت ہے جب عمران خان پاکستان اور پاکستان عمران خان ہے. آپ تینوں کا بہت شکریہ، مہوش، ڈاکٹر تسنیم، عظمیٰ، آپ لوگوں نے ٹائم نکالا، آئے ہیں ہمارے ساتھ، بہت شکریہ. اگلے ہفتے پھر آئیں گے کچھ لوگوں کے ساتھ اور کچھ اور ویڈیوز کے ساتھ، ان کے ریاکشنز کے ساتھ. بہت شکریہ.